يا قائم يا محمد على جلد الفرد يا قائم يا محمد على جلد الفرد بيك سيدة النساء العالمين اللهم صل على محمد. ضروری نہیں کہ کسی کراچی جا کے پڑھیے نہ کلوڑ جا کے پڑھیے پھر بندے دار
ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਟ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਅੱਛੇ ਲਿਖਣ ਤੇ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਸ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ ਹਵਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋਰੀ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਕਿਉਂ ਹਰ ਬਦਲ ਸੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਸੇ ਨਾ ਪੜਨਾ ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਸਰੂ ਸੁਣਾਉਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਫੀ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂ ਕਈ ਮਾਫੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹਰਕਤ ਹੀ ਦੇ ਸਕੇ ਆਓ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਸ ਬਾਤ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਮਜਲਿਸ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਉਹੀ ਸ਼ਰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਏ ਤੇ ਰੁਬਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਆਖਿਰ ਵਹੀ ਕੇ ਬੇਸ ਤੇ الفاظ کے مسلے پر یہ پنج تن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے محبت رکھنا واسطے وہی کے بیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنج تن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے میرے پاس سوال کرنا پھر پڑھانا وہی کے بیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنج تن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے اے فاطمہ تیری کچی لہر کا رخ کر کے نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے چلے دعا کا اور دیکھ جا رہے ہیں جتنی بھائی ہاتھ کام کر رہے بادشاہ بتا رہے سمالی اتنی بھائی زباری نصیب فرما کون ہے جناب صحیح تھا نہ میری اوقات ہے نہ میری حیثیت ہے نہ میری زبان جتنی طہارت کہ میں اس بی بی کا تعارف کرا سکا جیو جیو لیکن بابا جی دعا لینا سے تواڈی نظر جی نہیں میری نظر نہیں بھائی لوگ شادی آج دور کی صحیح تھی نظر جی کسی غوث فقط دار کر اندر کسی ولی کی نظر چلی آل محمد کی نظر چلی اللہ کی نظر چلی بھی پاک کا کیا مقام ہے سبحان اسے معلوم تھا اسے ہر ایک انسان نے چھونا ہے جب ہی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا Oh,
اس کے حق میں میں سارا پانی ہے یہ لب فرش عزا کے کہانی ہے یہ لگ رہی ہے نہیں پر پرانی ہے یہ ماتمی اس کا بیٹا بنا ہے اس نے جسم کو بخشی بات توحید کی اس جہاں والوں میں مصطفیٰ کی زبان سے سنی جاتی ہے بات توحید کی اس جہاں والوں میں مصطفیٰ کی زبان سے سنی جاتی ہے اس لینے اجازت وہی آتی ہے اس کے حسنین سے ہی پتا ہے اس کا شوہر شبیہ خدا ہے میں کوشش کرنا دونوں مدد بہترین مدد ماننے مارے سلامت رہے اس کا وقت قائم رکھے کسی کو ہتھی پہنا کسی نہیں ہر من کا لب پہنچا کے کسی دل لگے تو کرم نہیں آیا جو تھوڑی خدمت سے پیش کرنا چاہتا ہوں تمہاری صحت بھاوے اٹھی ہوگی اندر رہنا ہونا چاہیے بادشاہ ہری بادشاہ کا بیٹی کی درد کا سجدہ کرنا رزق اسی نرائن میں تھے لب جانا دے جس واسطے ہونے کی ہے مقصد حیات بڑی خدمت پیش کر لگا ہر بندے کی محنت کرانا جرا پڑھتا ہے وہ دیتے ویسے جو کی انہاں سواب سنانا جرا نہیں پڑھتا ہوتی اپنی مرضی دی لیکن میں کسی کو کھا عقیدہ تھوپر نہیں آیا کہ جو میں آخری نہیں کرنا میں کئی بندے موبائل میں ویڈیو بنا رہے ہیں دو سال کریں گوا رہے ہیں پانی یہاں گوا رہے ہیں نماز چیئر تشریف فرمانے دو ویڈیو کیمرے لگے ہیں گھر کا ہمارا نفر واسطے کر رہے ہیں جن واسطے ہو گئے اور قبول فرما رہے جس ویلے اس ویلے نوکری دینا شروع کی تھی یہ پردہ پہ ہے ولایت تو میرے میری زندگی بھول رہی ہے میرا جینا بھی بڑی دیر بچ گھر پیش کرنے کا انہوں نے بڑی تقریباً جواری تو آگے شوق کی تھی جس سے جب بھجن پڑھی پڑھے طرح بات میں نے خیرات میں نہ تھی کہ میری سوچ بھی نہیں زاکرین کی دعا تھی ان بندہ علی کے دشمن ہوئے وہ بے شک نہ بھولے جن علی میں نام دن وہ دان بھولا محنت کر رہے ہیں محنت کے ہر بندہ منصب ہے تشہد میں حیدر Yeah.
سے ڈر سر نہیں پتہ بھوجن کر بھی بہتر قائم گیا وضو کا پانی چلا گیا ایک پردے تو پردے جو بات آئی وہ انہوں نے نہیں اور شیخ اللہ حیدری یا علی حاجی
ذاتي خالق کے کچھ پیش کر رہے تھے کرونا ایک بھائی کا بھائی پر ہر کس کو سنیے تو جو اپ کے پتہ چل جاتا ہے اس کو اس نے سینڈ دیا مان لیا کہ سینڈ دیا مان جس سینڈ کے نام نال میں اس کو مجھ سے جس حساب سے مور ہو تو سینڈ اس کو داد کرتا ہوں آسمان سے پریشان ہر کو زبان ہر بندہ کو کہے کہ ہائے تو بڑا زور ہے بابا جی معاف کرنا جو ہے میں ہائے نہیں کہہ سکتا پر دادا جی سائن ائی بیٹھے ہوئے ہیں تیرا قصور کوئی نہیں کہ میرے حسین نے نہیں تھا جو بول رہا ہے کیا بات ہے مصائب براس کر اتنا بڑی مالک سوائے تو سن کے آج جو بھی نہ کرتا اسے کو کم آ رہا تھا میں سامان میں ضرور رکھنا تھا بیٹی وشنو بھی جی ہوئی تھی وہ بھی نیک نصیب کی واسطے اللہ نے مالک نے سب کے ساتھ دیا نصیب نے فرمایا بیٹی پہچان نہیں پڑی یا اس پیو نے پتہ ہوتا ہے یا اللہ بیانوں نے پتہ ہوتا ہے مالک سلامت دعا ہوں گا ایک جملہ پر لکھے کچھ پیش کریں جو ذکر کرا بہت ہی سینڈ نے ادا کی طرح پڑھے ہم پڑھے اور تمہارے بھی کسی نے پڑھنے دیتا ہم اس کو گیا اس نے کہا اس کو کے مسائل ہوتا ہے بندو کے دنوں کا سنوں سے مال لگنا آج دی دور سے اور غریب کیوں غریب آدمی آپ کے اب جی 300 دیانی کمانا لاؤ لے اس کی بیٹی بھی دو یا تین دن کے بعد اپنا لباس تبدیل کر لینا ہوگا یا میں سمجھا نہیں سکتا کہ ہر طرح سے پتہ ہے اسے بن گیا آج کے دور تو غریب تو غریب آدمی بڑا 300 دیانی کمانا ہوگا جیسے صحیح بیٹھے میں بات کر بیٹھے نا بھی مجھے جگہ دوں وہ دی بیٹی بھی دو یا تین دن کے بعد لباس تبدیل کر لینا ہوگا آئے بھی 300 کے بعد اچھا قربان جوان رزیم میں بلند کرنا علی جیسے بادشاہ نے دیئے ایک لباس سے سائن میں پورا سار ہو رہا بابی صدا سے راکی میں جو مقدر بدھے ہیں جی سادے کو دور مرنے پا رہے ہیں میت واپس مانگا کوشش کرنے سے اپنے گناہ دفن کریں دل کو کہتا معاف کر رہا ہوں قربان دیا کوئی شام جا رہا ہوں میں مر کوئی گھوم دیا پہاڑی چھوڑ کے مر گئی کوئی شاید لاہور آ کر آج دل میں ہوا نے ہم شکلا کیا کہتا ہے دل کو کہتا معاف کر رہا ہوں مالک میرے بھائی کو نہیں تین والدہ مجھے تو مجھتی کا بھی مالک جس کا بھرا کوئی نہیں ہاں ہاں اس کو گھر جا کے مارے مارے اور جنائے مارے مالک سلام کر رہے ایک بھائی اور چھوڑا جس کا بھرا کوئی نہیں ہاں ہاں معاف کر رہا اس کو گھر جا کے مارے دو چیزوں کی خواہش رکھتی پیدا نہیں تھا جب کی گھر نہیں ملے کہ میں کبھی ملا ہے رب ہو گئی تو بلا بچے تو پاس دے کے دینا ہے انہوں نے کوئی لاکھی ہم نے کیوں پروا ایک جملہ ہو سا ہو زندگی دا مطلب ہی نہیں ہر مطلب زندگی دی آخری سانس کی پڑھنا ہر انہوں نے منت کرنا کہ آخری سانس کی شروع ہے ساڑھے کافر آمدہ لاہور علیہ پاسے آمدہ دی مرید کے دوکے بھائی بھی کو شروع جانے مسکرات تک آتا مرید کے گروہ دن 11 سال 13 سال کی فجر بھی لاہور ہو گئی پاک دامان ساڑھے کافر آمدہ ساری مسکرات کی پڑے چوئے کافر جانے ہو سکتے کافلہ ٹر کہتا ہے 11 سال بھائی ماتمی میرا کام کیتا ہے جو کلاس کو جوار نہیں وہ ساڑی یہ بیٹی ہیں ماما دھی ہیں ننگے پیر میں تو صبر کر دیا میں تھوڑی مار کو دیکھا لگا تو سیائے کی تھوڑے کرونا کی مام گئے کہ تھا تو جانتے آرام نہیں کر لیں گے ننگے ہاں کیا بات ہے بھوک لگے تھے کھانا بھی کھا لیں گے پیاس لگے تھے پانی مانی لگے وہ تو میں نے اس بات کی ہوگی نہیں کسی دبیو نہ ہوگا یہ کسی دبیو نہ ہوگا یہ کسی دبیو نہ ہوگا یہ کسی دبیو نہ ہوگا سارا دن سائن سے مکان دے پانا بھائی سائن بابی سے مکان دے پانا اترا دی مکان دے پانا جس جملے واسطے میں انت کر رہا ہے تمہاری توجہ ہوگی شاید اس کے بعد پڑھا ہی نہ اے سفر بندہ تو مرید کے تو لاہور تک 35 یا 40 کلومیٹر دا
پھر ایک بار شنا پینتی یا 40 کلومیٹر کا بابا جی سفر کر میں بیٹھی ہوں ماں دیے تے پیر سو چل میں جان سمجھ کے پرسا بھی جدا کرتا اور جی کم میں